बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर वाफियत होंगे। इस वक्त आप लोग मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। खबरें बहुत सारी हैं। इन खबरों में तमाम की तमाम जो हैं वो इमरान खान साहब से मुताल्लिक़ नहीं है, बल्कि इसमें पंजाब हुकूमत के हवाले से भी बड़ी अहम खबरें मेरे पास मौजूद हैं। और पंजाब हुकूमत इस वक्त मरियम नवाज साहिबा उसकी बागडोर संभाले हुए हैं। मरियम नवाज साहिबा किस तरह से पंजाब हुकूमत को कामयाब करा रही हैं, इसकी तफसील आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। मगर इसकी तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि चैनल को लाजमी तौर पे सब्सक्राइब कीजिएगा। मामला ये है कि इमरान खान साहब जो हैं वो जिनके थे उन्होंने उनकी डिमांड वापस कर ली। इमरान खान साहब खैबर पख्तूनख्वा के थे और खैबर पख्तूनख्वा की सिर्फ अवाम नहीं, अवाम तो पूरे पाकिस्तान बल्कि दुनिया में जहाँ जहाँ लोग इमरान खान के शदाई हैं, जहाँ पे इमरान खान को चाहने वाले हैं, इमरान खान सभी के हैं। मगर खैबर पख्तूनख्वा उनका मुतालबा और उनका दावा इसलिए कर रहा है क्योंकि इमरान खान का जो घर है वो खैबर पख्तूनख्वा है। इमरान खान की जो हुकूमत है इस वक्त वो खैबर पख्तूनख्वा में। अवाम इमरान खान पे जान छिड़क रही है। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के लोग और वहाँ के चीफ मिनिस्टर समेत पूरी इंतज़ामिया बेताब है इस चीज़ को लेके कि इमरान खान साहब किसी भी तरह खैबर पख्तूनख्वा में आए। इसीलिए मुतालबा कर रहे हैं वो कि इमरान खान साहब हमारे हैं और हमें वापस किया जाए। उसूली तौर पे जो सिक्योरिटी का मामला है उसमें इमरान खान साहब का वाकई अगर अडियाला जेल के अंदर सिक्योरिटी नाकिस है, मुलाकातें नहीं हो सकती और एक इमरान खान साहब की वजह से हज़ारों की तादाद में, सैकड़ों की तादाद में जो कैदी हैं वो भी परेशानी उठा रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब के लिए और पंजाब हुकूमत के लिए ख़ास तौर पे ये अच्छा है कि इमरान खान साहब को खैबर पख्तूनख्वा के हवाले कर दिया जाए। वो एक बड़े लीडर हैं। वो पाकिस्तान के अंदर एक बड़ी मजबूत आवाज़ है और उनकी जान की जो हिफाजत है वो लाजमी तौर पे है। और इसीलिए खैबर पख्तूनख्वा और चीफ मिनिस्टर जो हैं वहाँ की, या इंतज़ामिया ये समझती है कि इमरान खान को हम महफूज यहाँ पर रख सकते हैं, कोई ख़तरा नहीं होगा। याद रहे कि KPK के अंदर इस वक्त दहशत गर्दी है, उसके बावजूद भी वो कह रहे हैं कि खान साहब की हिफाजत हम कर लेंगे, हमें खान साहब को दिया जाए। तो ये मुतालबा उनका जायज़ है और इसके ऊपर पंजाब हुकूमत को सोचने की ज़रूरत है। पंजाब हुकूमत लेकिन सोचेगी नहीं। उसकी वजह यह है कि पंजाब हुकूमत कुछ और सोच रही है। और पंजाब हुकूमत में जो पोस्टर है या जो चला रही है गवर्नमेंट, वो तो बज़ाहिर मरियम बीबी हैं, लेकिन उनके साथ मुशावरत और बहुत सारे लोगों की शामिल होती है। शुरू यहाँ से करते हैं कि मरियम नवाज साहिबा जो है वो पंजाब हुकूमत को कामयाब कराना चाह रही है और मुस्तकबिल में अपने आप को एक बेहतरीन चीफ मिनिस्टर के तौर पे पोर्ट्रे करना चाह रही हैं। इस काम के लिए करना क्या पड़ता है? इस काम के लिए मेहनत करनी पड़ती है, वो कर रही हैं। वो मेहनत किन कामों पे हो रही है वो भी आपको बताते हैं। इस काम के लिए आपको जुस्तजू और लगन के साथ काम करना पड़ता है, वो भी कर रही हैं। उसके बावजूद तनकीद का महवर क्यों है? क्योंकि मरियम बीबी की जो जुस्तजू है, जो लगन है, जो मेहनत है, वो उस काम के लिए नहीं है जिसमें आवाम को रिलीफ मिले। उनकी सारी मेहनत और जुस्तजू उस काम के लिए है जिसमें उनकी वाह वाह ज़्यादा हो सके, जिसमें उनके बल्ले बल्ले ज़्यादा हो सके, जिसमें उनके लिए तालियां ज़्यादा बजाई जा सकें, जिसमें उनकी तस्वीरें ज़्यादा छापी जा सकें। मामला ये है कि मरियम नवाज साहिबा ने एक खातून से मुलाकात की। एक आदमी है, राइडर हैं, फूड पांडा के राइडर, उनको अपना वो ऑटोग्राफ उन्होंने दिया उनकी शर्ट के ऊपर। तो एक फूड पांडा की खातून थी, उनसे उन्होंने मुलाकात की, उससे पूछा कहाँ से आई हो, उसने अपना बताया पूरा अहवाल और क्या कर रही हो सारा कुछ बताया मरियम बीबी ने उससे कहा कि बाइक चलानी सीख लो। अब अगर आप इस वीडियो के बैकग्राउंड में जाएं, जरा पीछे इसके देखें, आपको अंदाजा होगा कि वहां पर कुछ सेरेमनी थी, कुछ तकरीब है, वहां पर कुर्सियां लगी हुई हैं, स्टेज सजा हुआ है, पीछे को काफी बड़ा बोर्ड लगा हुआ है जो साफ जाहिर कर रहा है कि कुछ सेरेमनी है वहां पे। और इस सेरेमनी के दौरान वहां पर मरियम बीबी मौजूद थी। अब पता नहीं ये सेरेमनी किस चीज की थी, क्योंकि बज़ाहिर जो पीछे लिखा गया है वो पढ़ने में नहीं आ रहा। मगर सवाल ये है कि उस सेरेमनी के अंदर फूड पांडा का क्या काम था? उस सेरेमनी के अंदर फूड पांडा वाले अपने मोटरसाइकिलों और अपने बक्सों के साथ पहुंचे हुए थे वहां पे। समझ नहीं आ रही कि मरियम बीबी उस तकरीब में फूड पांडा वालों के साथ क्या कर रही थी, या फूड पांडा वाले उस तकरीब में मरियम बीबी के साथ क्या कर रहे थे। मामला ये होता है कि जब आप अपनी हुकूमत को कामयाब कराने के लिए इस किस्म के स्टंट्स करते हैं तो वो नजर आ रहा था कि बड़े भोंडे तरीके से आप ये कर रहे हैं। और पंजाब हुकूमत या मरियम बीबी को माजी तो क्या हाल में भी कभी ऐसे नहीं याद रखा जाएगा, या मुस्तकबिल में कभी भी ऐसे याद नहीं रखी जाएंगी कि गोली की स्पीड से वो काम कर रही। वो गोली की स्पीड से सिर्फ फोटोशूट के लिए काम कर रही हैं, अवाम की फलाह के लिए काम नहीं कर रही। अच्छा, उन्होंने उस खातून से कहा कि मोटरसाइकिल चलानी सीख लो। क्यों कहा? मामला ये है कि इस वक्त पंजाब हुकूमत की तरजीह क्या है? पंजाब हुकूमत की तरजीह है कि लोगों के अंदर एक एहसास महरूमी जो है उसको जन्म दिया जाए और उनको बताया जाए कि हम ही आपके मसीहा हैं।
روٹی بھی ہم آپ کو دیتے ہیں، آٹا بھی ہم آپ کو بانٹتے ہیں، بجائے اس کے کہ لوگوں کو خود کفیل کیا جائے، لوگوں کو احساس محرومی دلایا جا رہا ہے اور بھرپور طریقے سے جلایا جا رہا ہے۔ اب نوجوانوں کے لیے مریم بی بی نے کیا اسکیم متعارف کی ہے، بڑی اچھی بات ہے۔ ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں، پڑھنے لکھنے میں آگے جانا چاہیے، انہیں تعلیم کے اندر ان کے ایک رجحان پیدا ہونا چاہیے۔ اس رجحان کو پیدا کرنے کے لیے کیا کیا گیا؟ مریم بی بی نے یوتھ کو اپنی طرف مائل کرنے کے لیے اعلان کیا کہ ہم جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے 20,000 بائکس نکال رہے ہیں۔ بڑی اچھی بات ہے، ضرور دیں، ضرور لازمی طور پہ دیں۔ ان طلباء کو 20,000 بائکس دی جائیں گی، اور جو امتحانات فائنل امتحانات میں پاس ہوں گے ان کے لیے الگ سے اسکیم متعارف کرائی جائے گی۔ یہ پاکستان کا خالی قومی خزانہ ہے، یہ بوریوں کے منہ کہاں سے کھل رہے ہیں؟ اس قسم کے اعلانات اور ایسی اسکیموں کے منہ کہاں سے کھل رہے ہیں؟ کہاں سے یہ باتیں آ رہی ہیں کہ آپ یہ اسٹوڈنٹس کے اندر دے رہے ہیں؟ لیپ ٹاپ اسکیم کے اندر جو گھپلے ہوئے، جو لیپ ٹاپ والا معاملہ تھا، وہ بھی سب کو پتہ ہے کہ لیپ ٹاپ والے معاملے میں کیا کچھ ہوتا رہا، کیا نہیں ہوا، کس طرح سے قومی خزانے کو نقصان پہنچایا گیا۔ اب یہ بائکس والا ایشو آ گیا۔ اسٹوڈنٹس کیا ڈرائیونگ لائسنس کے ساتھ ہی بائک لے پائیں گے یا نہیں؟ اس کا کرائیٹیریا کیا ہوگا؟ 20,000 بائکس تو اناؤنس کر دی ہیں۔ سڑکوں پر اس شیطانی سواری کو یہ اسٹوڈنٹس، نوجوانوں کا گرم خون اڑاتا پھرے گا، سڑکوں کے اوپر ایکسیڈنٹس ہوں گے، اور عمومی طور پہ نوجوانوں کو گھر میں جو ان کے اپنے والدین ہیں وہ بھی بائک دینے سے اجتناب کرتے ہیں، اور انہیں راغب کیا جاتا ہے کہ آپ یونیورسٹی کے پوائنٹس کو استعمال کرو، کالج کے پوائنٹس کو استعمال کرو۔ ان کے لیے پبلک ٹرانسپورٹ کو متعارف کرایا جاتا ہے، ان کے لیے یونیورسٹی کی جو ٹرانسپورٹ ہے اس کو متعارف کرایا جاتا ہے۔ کبھی کسی والدین میں سے کسی نے نہیں کہا کہ میرا بیٹا یا میری بیٹی بائک پر چلی جائے، کیونکہ والدین کو اندازہ ہے اس بات کا کہ ایک شیطانی سواری ہے، اور اس کو اسٹوڈنٹس کس طرح سے استعمال کرتے ہیں وہ سب کو پتہ ہے۔ چلیے، آپ نے دے دیا، آپ نے اناؤنس کر دیا، ڈرائیونگ لائسنس بنیں گے نہیں بنیں گے آپ نے کچھ نہیں بتایا۔ پھر آپ نے یہ بھی بتایا کہ بچوں کو ملیں گی، اس کا کرائیٹیریا کیا ہوگا؟ کیا مطلب جو پہلے سمیسٹر میں بچہ داخل ہوا ہے وہ بھی یہ موٹر سائیکل لے سکے گا، یا آخری سمیسٹر میں جانے والا اس موٹر سائیکل کو لے سکے گا؟ اس کا میرٹ کیا ہوگا؟ اس موٹر سائیکل کو دینے کا میرٹ کیا ہوگا؟ پھر آپ نے یہ کہا کہ جو لوگ فائنل امتحانات کو کلیئر کر جائیں گے ان کے لیے الگ سے اسکیم ہوگی۔ ان کو کیا آپ گاڑیاں دے دیں گی؟ کیا آپ ان کو گاڑی دیں گے؟ کہیں نہیں آپ نے کہا کہ ان بچوں کو اپنی تعلیم کے ساتھ ساتھ اپنے فیوچر کو بنانے کے لیے، اپنے پیروں پہ کھڑا ہونے کے لیے اپنے ذہن کو چلانا ہوگا۔ لیپ ٹاپ، موٹر سائیکل، اس قسم کی چیزیں ہمارے اسٹوڈنٹس کو کبھی آگے نہیں لے کے جا سکتی۔ موٹر سائیکل، ابھی یونیورسٹی کے پوائنٹس اتنے ہوتے ہیں، ابھی تو کالجز کے پوائنٹس اتنے ہیں، پرائیویٹ کالجز کے اتنے پوائنٹس ہوتے ہیں، وہ بچوں کو لانے لے جانے کی جو ذمہ داری ہے وہ بھرپور طریقے سے اٹھاتے ہیں۔ کیا بچوں کو یہ راغب کیا جا رہا ہے کہ اس سطح پر پہنچنے والے بچے کو سرکاری سطح پر اسکالرشپ دیا جائے گا؟ یہ موٹر سائیکل کا لالچ ہی نوجوانوں کو کیوں دیا جا رہا ہے؟ اسی لیے تاکہ لوگوں کو، بچوں کو خاص طور پہ اپنی طرف مائل کیا جا سکے۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب کی طرف اور عمران خان صاحب کی طرف۔ عمران خان صاحب جو ہیں وہ کیسے سے جس طرح سے بری ہو رہے ہیں، اسی طرح ان کو پھنسانے کی بھی کوشش اب شروع ہو گئی ہے۔ ایک ہی صوبے کے اندر اس وقت حکومت ہے، خیبر پختونخوا کے اندر پی ٹی آئی کی، اور علی امین گنڈا پور جان اور اپنے دل سے بھرپور طریقے سے عمران خان صاحب کے ساتھ اور ان کے ساتھی، اسی لیے جو پہلے ملاقات ہوئی، خاموشی سے ملاقات ہوئی، اس میں انہوں نے عمران خان صاحب کو تجویز دی کہ خان صاحب چلیے ہمارے ساتھ، آپ کے لیے ہم ڈیمانڈ ڈالیں گے، کے پی کے اندر ہے۔ اب معاملہ یہ کہ علی امین گنڈا پور ڈٹ گیا ہے، اور اس ڈٹے ہوئے آدمی کو توڑنے کے لیے جو نیا حربہ استعمال کیا گیا ہے وہ ہے 9 مئی کو جو انسیڈنٹس ہوئے، آرمی میوزیم کے اوپر اٹیکس ہوئے، جلاؤ گھیراؤ ہوا، توڑ پھوڑ ہوئی۔ ایسی صورت میں علی امین گنڈا پور صاحب سمیت جو ہیں وہ مزید 22 ایسے نامور پی ٹی آئی کے رہنما ہیں جن کی ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئی۔ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچئے کہ ایک ملک میں ایک اہم صوبے کا ایک چیف منسٹر ہے، اس کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں۔ ذرا یہ بھی سوچئے کہ ساری فورسز صوبے کی اس چیف منسٹر کے انڈر آتی ہیں۔ ایک اٹک کے پل کے اوپر فوج کھڑی ہے، فورسز کھڑی ہیں جو اس کو اریسٹ کریں گی۔ اگر وہ اپنی فورسز کو لے آتا ہے تو کیا وردی والے ایک دوسرے کے ساتھ لڑیں گے؟ پنجاب میں اگر انہوں نے آنا ہے یا انہوں نے شہباز شریف صاحب سے جب بھی ملنے آنا ہے تو ایسا مطلب ہے کہ وہ کے پی سے نکلیں گے، جیسے اسلام آباد کے اندر داخل ہوں گے ان کو گرفتار کر لیا جائے گا؟ تو یہ ایک احمقانہ کوشش ہے، یہ ایک احمقانہ سازش ہے جس کے تحت ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اگر وہ پہلی پیشی میں پیش ہو جاتے ہیں تو ان کے وارنٹ جو ہے وہ ختم ہو جائیں گے، عبوری ضمانت ان کو مل جائے گی۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ اگر کے پی کے اندر علی امین جیسا آدمی باقی لوگوں کے ساتھ مل کے انہی لوگوں کے اوپر مقدمات کروا دیتا ہے اور پولیس کی جرت نہیں ہے کہ ان کو انکار کر سکے، تو کیا یہ پاکستان میں مقدمات کھیلتے رہیں گے؟ خدا خدا کر کے استحکام کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں،
تو ایک صوبہ ہی اگر عمران خان یا پی ٹی آئی کو ملا ہے، اس صوبے کو بھی چھیننے کے لیے اس قسم کے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں. اس سے اسٹیبلٹی نہیں آئے گی. آئی ایم ایف کا قرض لے کے، کشکول لے کے آپ اپنی جیبیں بھر سکتے ہیں، مگر عوام کا مستقبل سیاسی استحکام کے ساتھ آئے گا، ادروائز اس کا کوئی چانس نہیں ہے. مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.